अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक काइंड्स ऑफ सेंटेंस ज़मानहा। ज़मानहा क्या है? काइंड्स ऑफ सेंटेंस। काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस तीन दौर हैं जो फ़ारसी ज़ुबान में भी इस्तेमाल होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। इसके बारे में आज से हम ग्रामर की जो बेस है उसको हम डिटेल से पढ़ते हैं। काइंड्स ऑफ सेंटेंस, प्रेजेंट और पास्ट के बारे में, फ्यूचर के बारे में। तो यही बेस है किसी लैंग्वेज को सीखने के लिए। आज तक जो भी हमने ग्रामर पढ़ा उनको याद रखना ज़रूरी था। वो जो हमने पढ़ा है वो हमें इन टॉपिक्स में फ़ायदा देंगे, क्योंकि अगर वो टॉपिक हम पढ़ेंगे, उनको ध्यान में रखेंगे, वो अगर हमने जहन में बिठाया होगा तो वो टॉपिक हमें यहाँ काम आएंगे, वो सेंटेंसेस यहाँ हमें काम आएंगे, वो अल्फाज यहाँ हमें काम आएंगे। लिहाजा मेरे चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं ग्रामर के रिलेटेड, उन सबको अच्छे से पढ़ें, दूसरों को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ होंगी वो आप सब तक पहुंच सकें। चलिए आज शुरू करते हैं आज का टॉपिक, ज़मानहा, काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस, कि किस तरह हमने जुमला बनाना है, प्रेजेंट में या पास्ट में या फ्यूचर में। सबसे पहले फ़ारसी, उर्दू और इंग्लिश तीनों लैंग्वेजें इसमें दी गई है। तीनों लैंग्वेजें दी गई हैं और ये तीनों लैंग्वेजों में हाल क्या है, यानी प्रेजेंट। प्रेजेंट हाल को कहा जाता है कि हाल क्या है, वो प्रेजेंट कहलाता है। मौजूदा ज़माना, मौजूदा ज़माना जो है, मौजूदा ज़माना को हाल कहा जाता है, यानी कि जो हो रहा है, जो प्रेजेंट है, वो प्रेजेंट कहलाएगा। दूसरा माजी है, गुज़श्ता, माजी या गुज़श्ता यानी पास्ट, गुज़रा हुआ ज़माना। माजी गुज़रे हुए ज़माने को कहा जाता है, गुज़रे हुए ज़माने को कहा जाता है माजी। तो ये दूसरा टॉपिक। और मुस्तकबिल क्या है? मुस्तकबिल आइंदा यानी आने वाला, फ्यूचर जो है, फ्यूचर, फ्यूचर यानी आने वाला, वो मुस्तकबिल कहलाता है। और आज का जो टॉपिक हमारा है फ़ेल यानी वर्ब। फ़ेल क्या है, वर्ब क्या है, वर्ब किसे कहा जाता है, फ़ेल क्या है, इसके बारे में हमने पढ़ा था, एक लेक्चर दिया है उस पर। फ़ेल के बारे में, वर्ब के बारे में डिटेल से हमने पढ़ा है। एक वीडियो है मेरे चैनल पर, उसको देखें, उनको पढ़ें, उनको शेयर करें और याद करें ताकि वो यहाँ काम आ सके। यहाँ हमने फ़ेल वर्ब को, हेल्पिंग वर्ब को पढ़ना है। फ़ेल रब्तिया या फ़ेल कमी कुमकी, फ़ेल रब्ती या फ़ेल कुमकी क्या है, यानी हेल्पिंग वर्ब किसे कहा जाता है, इसके बारे में फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन दिया गया है, जो तीनों लैंग्वेजों में आता भी है। और फ़ारसी में ज़्यादातर हम ये फ़ारसी पढ़ रहे हैं, पर्शियन लैंग्वेज को सीख रहे हैं, तो इसके लिए इनको जानना ज़रूरी है। सबसे पहले फ़र्स्ट पर्सन कौन कहलाता है? वाहिद मुतकल्लिम या जमा मुतकल्लिम, वो फर्स्ट पर्सन है, चाहे वो वाहिद हो या जमा हो। मुतकल्लिम, मुतकल्लिम कौन है? जो कलाम करता है, कलाम करने वाले को मुतकल्लिम कहा जाता है। अब उसमें सिंगुलर में हूँ या प्लूरल में हूँ, दोनों फर्स्ट पर्सन ही हैं। चाहे एक शख्स बात कर रहा है या 10 बात कर रहे हैं, तो वो मुतकल्लिम ही कहलाएगा, फर्स्ट पर्सन ही कहलाएगा। और ये सिर्फ पर्शियन लैंग्वेज में ही इस्तेमाल नहीं होता है, बल्कि कोई भी लैंग्वेज हो तो फर्स्ट पर्सन मुतकल्लिम यानी कलाम करने वाला होता है, जो भी हो, चाहे उसमें 10 आदमी हों या 20 हों, जितने भी हों, जमा में हों या वाहिद में हों, तो वो फर्स्ट पर्सन कहलाएगा, जो बात कर रहा हो। सेकंड पर्सन कौन कहलाता है? सेकंड पर्सन यानी जो हाजिर हो, जिससे बात की जा रही हो, वाहिद हाजिर हो या जमा हाजिर हो, जिससे बात की जा रही हो, वो वाहिद हाजिर कहलाता है, सेकंड पर्सन कहलाता है। और सेकंड पर्सन कौन है? जिससे बात की जा रही हो। एक तो मुतकल्लिम कलाम करने वाला है, दूसरा जिससे बात की जा रही हो वो सेकंड पर्सन कहलाता है। और थर्ड पर्सन कौन है? जो गायब होता है, जो जमा गायब में हो या वाहिद गायब में हो, थर्ड पर्सन है। यानी कि जिस शख्स के बारे में बात हो रही हो, जो सामने मौजूद न हो, जो मौजूद हो वो सेकंड पर्सन है, और जो मौजूद न हो वो थर्ड पर्सन आएगा, यानी वाहिद गायब आएगा। अब इनके लिए इनकी पहचान क्या है, कि किस तरह हमने ये वर्ड इस्तेमाल करने हैं फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के लिए। इनके लिए हम कौन सा हेल्पिंग वर्ड इस्तेमाल करते हैं पर्शियन लैंग्वेज में।
سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اگر میں خود کلام کر رہا ہوں، بات کر رہا ہوں، تو یا تو اگر میں واحد ہوں تو الف اور میم بڑھانے سے واحد متکلم بن جائے گا، چاہے کوئی بھی صیغہ ہو، کوئی بھی مصدر ہو، تو ان کے نون ہٹانے سے الف اور میم بڑھا دو تو واحد متکلم بنے گا۔ الف یہ اور میم بڑھانے سے جمع متکلم بنے گا۔ اسی طرح جمع حاضر الف اور یہ دال بڑھانے سے، اور واحد حاضر کے لیے الف یہ بڑھانے سے، اور جمع غائب کے لیے الف نون اور دال بڑھانے سے، اسی طرح واحد غائب کے لیے الف سین تے یعنی است ہے، یعنی صرف نون ہٹانا ہے تو وہ واحد غائب بن جائے گا۔ آگے دیا ہے کہ است واحد غائب ہے، استند جمع غائب ہے، استی واحد حاضر ہے، استید جمع حاضر ہے، استم یعنی واحد متکلم ہے، اور استیم یعنی جمع متکلم ہے۔ ہست ہستند ہستی ہستید ہستم ہستیم۔ ہی از دے آر یو آر آئی ایم اور وی آر۔ تو یہ ایک پہچان ہے کسی بھی لینگویج کو یاد کرنے کے لیے، ان کو یاد کرنا ضروری ہے، کیونکہ اگر میں متکلم ہوں، کلام کرنے والا ہوں، اور میں سیکنڈ پرسن کے بارے میں بات کروں، لیکن میں جو ہیلپنگ ورب ہیں ان کو استعمال نہ کروں، میں تھرڈ پرسن کے جو ہیلپنگ ورب ہیں وہ واحد حاضر کے لیے استعمال کروں، تو وہ سینٹنس نہیں بنے گا۔ لہٰذا ان کو اچھے سے یاد کرنا ہے، ان کو دیکھنا ہے، ان کو پڑھنا ہے، ان کو پریکٹس میں لانا ہے، جملے بنانے کی کوشش کرنی ہے، چاہے کوئی بھی لینگویج ہو۔ تو جب تک نہ ہم جملے بنائیں، جب تک نہ ہم ان کو جملوں میں استعمال کریں، تب تک ہم یہ چیز نہیں سیکھ پائیں گے۔ لہٰذا ان چیزوں کو یاد کرنا ہے۔ یہاں یہ دیا تھا ہست، ہست کا مطلب وہ ہے یعنی ہی، ہستن کا مطلب دے آر یعنی وہ سب ہیں، ہستی کا مطلب یو آر یعنی تو ہے، ہستید کا مطلب یو آر تم سب لوگ ہیں ہو، آئی ایم کا مطلب میں ہوں، وی آر کا مطلب ہم ہیں، ہستیم۔ بود کا استعمال ہوگا، بود کیا ہے؟ بود وہ تھا، ہی واز بودند وہ سب تھے، دیور بودی تو تھا، یوور بودید تم لوگ تھے، یوور بودم میں تھا، آئی واز بودیم ہم لوگ تھے، وی ور۔ تو یہ بنیاد ہے کسی لینگویج کو سیکھنے کے لیے، یہی بنیاد ہیں۔ اب آگے کیا ہے؟ آگے سینٹینس فرام ہیلپنگ ورب، جملہ ہائے با فعل رابطی، فعل رابطی یا فعل کمکی، یعنی کہ ہیلپنگ ورب کے جو سینٹینس ہیں، اوپر ہم نے پڑھا تھا کہ ہیلپنگ ورب میں کون کون سے ورڈ، کون کون سے لفظ استعمال ہوتے ہیں، اور وہی لفظ یہاں استعمال ہوں گے جو ہمیں ایک پہچان، ایک ڈائریکشن دیتا ہے کہ ہم نے اگر کس بات کرنی ہے تو کس سے میں بات کر رہا ہوں، کون سا لفظ استعمال کرنا ہے، تو وہ ہم نے پڑھا۔ لیکن اب سینٹینس کے بارے میں ہے کہ سینٹینس ہم نے کس طرح استعمال کرنا ہے۔ او دانش جو است وہ طالب علم ہے، است کیا ہے؟ ہیلپنگ ورب ہے۔ ہی از اے اسٹوڈنٹ وہ طالب علم ہے۔ آنہا بازی کن ہستند، آنہا بازی کن ہستند وہ کھلاڑی ہیں، وہ کھلاڑی ہیں، دے آر پلیئرس، دے آر پلیئرس وہ کیا ہیں؟ وہ کھلاڑی ہیں، دے آر پلیئرس۔ شما یک استاد ہستید تم ایک استاد ہو، شما یک استاد ہستید تم ایک استاد ہو، یعنی کہ یہ اور دال بڑھانے سے واحد حاضر بن جاتا ہے، تم ایک استاد ہو، شما یک استاد ہستید یو آر اے ٹیچر۔ او یک پسر است وہ ایک لڑکا ہے، او یک پسر است، است کا استعمال ہوا تو است کہاں استعمال ہوتا ہے؟ کہ وہاں استعمال ہوگا جہاں وہ غائب ہو۔ آگے کیا ہے؟ او یک دکتر است وہ ایک ڈاکٹر ہے، وہ ایک ڈاکٹر ہے، شی از اے ٹیچر، شی از اے ڈاکٹر، شی از اے ڈاکٹر وہ ایک ڈاکٹر ہے۔ ماں دانش جو ہستیم ہم طالب علم ہیں، وی آر اسٹوڈنٹ۔ من در خانہ بودم میں گھر میں تھا، من در خانہ بودم تو میم بڑھانے سے واحد متکلم بنتا ہے، تو میں گھر میں تھا، آئی واز ان ہوم۔ شما استاد بودید تم استاد تھے، یو آر اے ٹیچر، یو آر اے ٹیچر۔ او آنجا بود وہ وہاں تھا، ہی واز دیئر۔ شما دانش جوئے دانشگاہ جامعہ ملیہ اسلامیہ ہستید، شما دانش جوئے دانشگاہ جامعہ ملیہ اسلامیہ ہستید تم لوگ جامعہ ملیہ اسلامیہ کے طالب علم ہو، یو آر اسٹوڈنٹ آف جامعہ ملیہ اسلامیہ۔ او بد است وہ بری ہے، شی از بیڈ، شی از بیڈ یعنی کہ وہ بری ہے۔ او با برادرش در خانہ بود وہ اپنے بھائی کے ساتھ گھر میں تھا، ہی واز ان دا ہاؤس ود ہز برادر
وہ کشنگ است، وہ خوبصورت ہے. شی از بیوٹیفل. کشاورز در دہکدہ بود. کشاورز در دہکدہ بود. کسان کہاں ہے؟ گاؤں میں تھا. کسان گاؤں میں تھا. فارمر واز ان دی ولیج. فارمر واز ان دی ولیج. کشاورز در دہکدہ بود. کشاورز یعنی کسان کہاں ہے؟ گاؤں میں تھا. دہکدہ بود کشاورز گاؤں میں تھا. فارمر واز ان دا ولیج. یہ پاسٹ کی بات ہو رہی ہے. وہ اینجا است، وہ یہاں ہے. ہی از ہیئر. ہی از ہیئر. روئے درخت پانچ طوطی بود. درخت پر 5 طوطے تھے. There were 5 parrots on the tree. There were 5 parrots on the tree. ان اسپ است، یہ گھوڑا ہے. دس از اے ہارس. ان گاو است، یہ گائے ہے. دس از اے کاؤ. مادر و پدر شما پیر ہستند. تو یہاں غائب کی بات ہو رہی ہے، جمع غائب کی، تو نون اور دال بڑھانے سے جمع غائب بنتا ہے. مادر و پدر شما پیر ہستند، تمہارے ماں باپ بوڑھے ہیں. یور پیرنٹس آر اولڈ. تو یہ ہیلپنگ وربس تھے. سینٹینس اور ہیلپنگ ورب میں کون کون سے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، اس کے بارے میں بھی ہم نے آج پڑھا. ان ٹاپکس کو، ان ویڈیوز کو اچھے سے دیکھیں، ان کو یاد کریں، دوسروں کو شیئر کریں اور کومنٹ کریں کہ جو بھی اس میں غلطیاں خامیاں ہوں ان کا اظہار کریں، تاکہ میں آپ سب کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیوز بنا سکوں جو آپ کو فائدہ دے اور آپ جو سیکھنا چاہتے ہو وہ آپ سیکھ سکو. چلیے ملتے ہیں اگلے ٹاپک میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.